الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم، قاف، والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، ہر طرح کی تعریف، بڑائی، بزرگی، کبریائی، اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے، جس نے قرآن مجید میں سورہ الاحزاب کے اندر ہم لوگوں کو ایک رول ماڈل دیا ہے، ایک نمونہ دیا ہے، اور ہم سے یہ کہا ہے کہ جس کا بھی ایمان اللہ پر ہو اور یوم آخرت پر ہو، جس کا بھی ایمان اللہ پر ہو اور یوم آخرت پر ہو، اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رول ماڈل ہے. اللہ کا لفظ کیسا ہے؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یقیناً تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اسوہ حسنہ ہے، آپ رول ماڈل ہیں. کس کے لیے؟ لمن کان یرجو اللہ، جو اللہ سے ملنے کی امید رکھتا ہے، جس کا یقین اللہ کی ذات پر ہے اور یوم آخرت پر ہے، اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رول ماڈل ہے. اور جو اللہ کا کثرت سے ذکر بھی کرتا ہے، وذکر اللہ کثیرا، جو مسلمان نہ اسے اللہ کی ذات پر امید ہے، نہ اسے یوم آخرت پر ایمان ہے، اس نے اتنا پڑھ لیا ہے کہ اب اسے اللہ پر ڈاؤٹ ہے، رسول کی شخصیت پر اسے ڈاؤٹ ہے، اس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات رول ماڈل نہیں ہے، اس کے لیے اللہ کے رسول کی ذات صلی اللہ علیہ وسلم رول ماڈل نہیں ہے. ایسے بہت سارے نمونے آپ کو نیوز چینلوں میں نظر آ جائیں گے، اور آج کل یوٹیوب کا زمانہ ہے، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، اور اس میں بھی بہت سارے لوگ نظر آ جائیں گے جو نبی کے خلاف بات کرنے والے ہیں، آپ کی شخصیت، آپ کے کیریکٹر کے خلاف بات کرنے والے لوگ آپ کو نظر آ جائیں گے. اس لیے رول ماڈل اللہ کے رسول اسی کے لیے ہیں جس کا ایمان اللہ پر ہے اور یوم آخرت پر ہے اور وہ ذکر بھی کرتا ہے.
قرآن کی اس آیت کے بارے میں بہت بڑے مفسر علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ کا یہ کہنا ہے لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة, کہتے ہیں کہ هذه الآية الكريمة, یہ آیت کریمہ ابھی جو میں نے پڑھی تمہارے سامنے سورہ احزاب کی آیت, یہ آیت کریمہ اصل کبیر فی التأسی برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ آیت سارے قرآن میں, اچھے سے ذہن میں رکھو, سارے قرآن میں یہ آیت بیس ہے, کیا بولتے ہیں انگریزی, بنیاد ہے, یہ آیت بیس اور بنیاد ہے, اصل کبیر ہے, اہم ہے یہ آیت فی التأسی برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کے لیے, آپ کے نقش قدم پر چلنے کے لیے. سارے قرآن میں ابن کثیر کہتے ہیں یہ آیت کریمہ سب سے اہم, کس کس چیز میں نبی کو ہمیں فالو کرنا ہے, کون کون سی چیزوں میں اللہ کے رسول کی ہمیں اتباع کرنی چاہیے, ان کا لفظ سن لیجیے, فی اقوالہ, آپ کی ساری باتوں میں, اللہ کے رسول کی باتوں میں آپ نے جو کہا اس میں ہمیں آپ کی اتباع کرنی, فی اقوالہ و افعالہ, اور آپ کے حرکتوں میں, آپ کے کاموں میں, آپ کے فعل میں, آپ نے جو کیا رسول اللہ نے یہ کیا انشاءاللہ میں بھی کروں گا, جی میرے رسول نے یہ کیا. یاد رکھو ایک بات آپ کو بتا دوں, ایک عادت ہے اور ایک سنت ہے, ایک عادت ہے اور ایک سنت ہے, اس سے پہلے بھی میں نے اس کو واضح کیا تمہارے سامنے لیکن وقت لمبا ہو گیا ہے, بھول گئے ہوں گے آپ لوگ. سنت اور عادت میں فرق کیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعجبہ الحلوہ, حدیث صحیح ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حلوہ پسند تھا, کیا پسند تھا, جی ہاں دعوتوں کے بعد لوگ دال ڈال کر سنت بول بول کر کھلاتے, نبی کو حلوہ پسند تھا. ایک مرتبہ کسی نے دعوت دی اور اس نے کدو بنائے تھے, آپ نے وہ کدو نکال نکال کر کے کھائے, آپ کو کدو پسند تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مانگ بیچ میں سے نکالا کرتے تھے, آدھے بال ادھر اور آدھے بال ادھر, اور آپ کے بال کبھی کان تک کبھی گردن تک کبھی اس سے بھی نیچے ہوتے, جی ہاں لما جمع وفرا تین کٹنگ ہمارے رسول کی بتائی جاتی ہے, لما جمع اور وفرا کے نام سے, یہ بھی ہے حدیث میں. کیا اگر آج کوئی نوجوان, میں بھی کدو کھاؤں گا یہ سنت رسول ہے, میں بھی حلوہ کھاؤں گا یہ سنت رسول ہے, میں بھی بیچ سے مانگ نکالوں گا یہ سنت رسول ہے, کیا یہ سنت ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیٹھا باندھتے تھے, امامہ, اندر ٹوپی پہنتے اور اس کے اوپر امامہ باندھا کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آج کوئی امامہ باندھ کر یہ کہے کہ امامہ باندھنا سنت رسول ہے اور جو نہیں باندھتے ہیں وہ غلطی کر رہے ہیں, جی کیسا فرق کریں گے آپ, یہ سنت ہے اور یہ عادت ہے, فرق کیسے کریں گے آپ؟ میں نے اس سے پہلے کہا درس ہوتا تو سوال کر کے جواب دے, جمعہ کا خطبہ ہے اس لیے ایسے ہی بولوں گا. جو عمل اللہ کے رسول نے کیا یاد رکھو صلی اللہ علیہ وسلم, اس کی کوئی فضیلت بیان کی یا اس کے کرنے کا حکم دیا, دو باتوں میں سے ایک ہو, اس عمل کی فضیلت ہو یا اس کے کرنے کا حکم ہو تو پھر وہ سنت رسول ہے. وہ کیا ہے؟ سنت رسول ہے. اگر آپ نے کچھ کیا مگر اس کی نہ فضیلت بیان کی اور نہ آپ نے اس کا حکم دیا تو وہ عادت رسول ہے. اللہ اکبر صلی اللہ علیہ وسلم. مجھے امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے, مجھے امید ہے. امامے کی جتنی بھی حدیثیں ہیں سب ضعیف ہیں, پیٹھا باندھنے کی امامے کی جتنی بھی حدیثیں ہیں سب ضعیف, ایک بھی اگر ثابت ہوتی تو ہمارے سروں پر بغیر امامے کے آپ نہیں دیکھتے. اس کے باوجود اگر کوئی نوجوان میرے رسول کی عادت بھی مجھے پیاری ہے, میں اس پر بھی چلوں گا, اس نیت پر اسے ثواب ملے گا. سبحان اللہ, جیسے صحابہ کرتے تھے, پیشاب کو بیٹھ کر اڑ جایا کرتے تھے اس جگہ پر, یہ بٹن کھلا رکھا کرتے تھے, یہ سب عادت رسول ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادتیں ہیں, مگر اس نیت پر کہ میرے رسول کی عادت بھی میرے لیے بڑی ہے, اس پر بھی اسے ثواب ملے گا انشاءاللہ تعالی. میرے بھائیوں
تیسرا لفظ اس کے اندر ابن کثیر نے جو کہا رحمہ اللہ، نبی کے اقوال میں نبی کی اتباع ہوگی، نبی کے افعال میں نبی کی اتباع ہوگی، اور وہ احوال ہی ہر حالت میں اللہ کے رسول کی اتباع ہوگی. اور خاص طور سے آج جو بات مجھے بیان کرنی ہے آپ بھائیوں کے سامنے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اخلاق ہیں، عبادت میں بھی ہم انشاءاللہ نبی کے طریقے پر چلیں گے انشاءاللہ، ہم چاہیں گے ہماری نمازیں، ہماری زکات، ہماری سارے اعمال اللہ کے رسول کے نقش قدم پر ہوں، معاملات بھی انشاءاللہ نبی کے طریقے پر کرنے کی کوشش کریں گے، عقیدہ بھی اللہ کے رسول کا رکھیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. مگر اس میں ایک اہم چیز ہے، ہم اپنے اخلاق کو نبی کے جیسے بنائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. یہ بڑی اہم چیز ہے، یہ بڑی اہم چیز. کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا، میرا اس دنیا میں آنے کا مقصد، سنو غور سے، قرآن میں کئی جگہ پر علم، تلاوت کلام پاک، حکمت اور یہ بتایا گیا ہے. حدیث میں اللہ کے رسول نے کیا کہا، مجھے اس دنیا میں اللہ نے بھیجا ہے اخلاق کو مکمل کرنے کے لیے. سبحان اللہ، کیوں آئے اللہ کے رسول اس دنیا میں؟ اللہ کے رسول کیوں آئے ہیں؟ انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. بے شک، لفظ کیسا ہے حدیث کا، بے شک مجھے اللہ نے بھیجا ہے نبی بنا کر تاکہ میں مکارم اخلاق کو مکمل کروں، اچھے اخلاق کی تکمیل کے لیے، کہ نبی کے بعد آپ سے بڑھ کر کسی میں آپ اچھے اخلاق نہیں دیکھیں. آپ ایک لفظ ذہن میں رکھ لیجئے اچھی طریقے سے، ساری دنیا کے انسانوں میں جتنے اچھے اخلاق ہیں اس سے زیادہ میرے نبی کے اندر ہیں. جی اللہ کرے کہ یہ بات آپ کی سمجھ میں آئے، اللہ کرے کہ یہ بات آپ کی سمجھ. کیوں بولتے شیخ آپ، کس دلیل پر بولتے ہیں؟ آخر میں دلیل دوں گا اس کی. اتنا بڑا لفظ جو میں کہہ رہا ہوں، ساری دنیا کے انسانوں میں جتنے انسان یہ دنیا میں آئے ہیں ان میں جتنے اچھے اخلاق، اعلی صفات موجود تھے، میرے نبی کے اندر بدرج اتم موجود ہیں. جی ہاں، جس کے اخلاق کی گواہی اللہ عز و جل خسم کھا کر دے، جس کے اخلاق کی گواہی میرا رب خسم کھا کر دے، اس سے اچھے اخلاق کہاں سے لائیں گے آپ؟ نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم. یہ اللہ کا کلام ہے. نون، اس کا علم اللہ کو ہے. والقلم وما يسطرون، قسم ہے قلم کی اور جو فرشتے لکھتے ہیں. وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون، آپ رب کے فضل سے پاگل نہیں ہیں، لوگ آپ کو دیوانہ کہتے ہیں. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ، آپ کو اللہ ایسا اجر دے گا جو کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور بے شک، اللہ کہہ رہا ہے نبی سے، اللہ کہہ رہا ہے بے شک آپ اخلاق کے اونچے معیار پر ہیں. یہ اللہ نے قسم کھا کر کہا، قسم اللہ نے جس کی قسم کھا کر کہی ہو اس سے بڑی بات کسی کی نہیں ہو سکتی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آنے کا مقصد اسی کو بیان کیا ہے کہ میں اخلاق کو مکمل کرنے کے لیے آیا ہوں. دوسری چیز، اخلاق حسنہ کے بارے میں اللہ کے رسول یہ بھی کہتے ہیں، کسی کا ایمان مکمل ہے. دیکھو غور سے سنو، کوئی اچھا مومن ہے، اچھا مسلمان ہے، اسے چیک کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ اللہ کے رسول کی یہ حدیث سامنے رکھو، ترمذی کی حدیث ہے. عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اکمل المؤمنین ایمانا، ایمان میں سب سے مکمل مومن کون ہے؟ کس کا ایمان سب سے زیادہ ہے؟ سبحان اللہ. جی ہاں، اس مسجد سے لے کے جاؤ اس کو، جس کی داڑھی لمبی ہے جی، یا جو لباس میں نظر آتا ہے کہ دیکھتے ہی نظر آ جائے. سبحان اللہ، اکمل المؤمنین ایمانا، سب سے ایمان میں مکمل مومن کون ہے؟ سبحان اللہ، اللہ کے رسول کا جواب، احسنہم خلقا، جس کے اخلاق اچھے ہیں اس کا ایمان مکمل ہے. اللہ اکبر، اخلاق جس کے اچھے ہیں ایمان اس کا، اور اس کے بعد کا لفظ بہت بڑا ہے، خیارکم لنسائہم، اور تم میں سب سے بہتر. سنو جی نوجوانوں، غور سے سنو، دین کے نام پر بیویوں پہ تشدد نہ کرو، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، دین کے نام پر اپنی بیویوں پہ تشدد نہ کرو. ساری حدیثیں بیوی کے لیے، اپنے لیے ایک بھی حدیث نہیں. ساری چیزیں بیوی کے لیے،
اپنے لیے نہیں، میں آزاد ہوں، مادر زاد آزاد، میں سارا عمل تو کرے گی تو اللہ کی نیک بنے گی، مگر میں نہیں بنوں گا. اللہ کے رسول کہتے ہیں تم میں سب سے بہتر کون ہے؟ کون ہے سب سے بہتر نبی کے پاس؟ کون ہے سب سے بہتر نبی کے پاس؟ خیارکم خیارکم لنسائہم، جو اپنی بیوی کے ساتھ بہتر ہے. اللہ اکبر. باہر تمہارے اخلاق اچھے ہیں، مصلیوں سے ملتے ہو تو زبان میں شیرہ ٹپکتا ہے، گفتگو اتنی نرم ہوتی ہے، مگر جب گھر میں جاتے ہو تمہارے اخلاق کیسے ہوتے ہیں؟ اللہ کے رسول نے کہا سب سے اچھے اخلاق اگر چیک کرنے ہیں تو بیوی کے ساتھ جس کا سلوک اچھا ہے اس کا سلوک سب کے ساتھ اچھا ہوگا. سبحان اللہ. یہ دوسری بات، اللہ کے رسول کے آنے کا مقصد اخلاق کی تکمیل ہے. جی ہاں، مکمل دین ہونے کے لیے دلیل اخلاق کی تکمیل ہے. تیسری ایک حدیث میں پڑھتا ہوں، میں اللہ سے امید کرتا ہوں اور دعا بھی کرتا ہوں اللہ مجھے اور آپ کو اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ مجھے اور آپ کو اس حدیث پر، حدیث ترمذی کی ہے، کتنی اچھی حدیث ہے. دیکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا روز قیامت سب سے قریب میرے سے اور میں جس سے چاہوں گا، میں جس کو چاہوں گا. آج یہی تو جھگڑا چل رہا ہے، ہر طبقہ یہ کہتا ہم عاشقان رسول ہیں، ہم عاشقان رسول ہیں. سنو، سونے کی کوشش مت کرو، سنو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت میں سب سے قریب کس کو بٹھائیں گے؟ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول سب سے زیادہ کسے چاہیں گے؟ کیا لفظ ہے میرا؟ میرا لفظ کیا ہے؟ اللہ کے رسول کسے چاہیں گے قیامت میں؟ آج نہیں، قیامت میں کسے چاہیں گے؟ غور سے سن لو، حدیث کے راوی حضرت جابر ہیں رضی اللہ عنہ، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان من احبکم الی واقربکم منی مجلسا یوم القیامہ احاسنکم اخلاقا. اللہ اکبر. اللہ مجھے، میری اولاد کو، اللہ آپ کو، آپ کی اولاد کو، ہر مسلمان کو اللہ اس کی توفیق عطا فرمائے. ان من اقربکم، سب سے زیادہ قریب میرے سے، کیا لفظ ہے نبی کا؟ قریب نہیں، سب سے زیادہ قریب مجھ سے، مجلسن بیٹھنے کے اعتبار سے، قیامت کے روز سب سے قریب میرے کون بیٹھے گا؟ اور سب سے زیادہ میں جسے چاہتا ہوں، چاہتا نہیں ہے، سب سے زیادہ نبی جسے چاہتے ہیں اور سب سے قریب کون ہوگا؟ اللہ کے رسول کہتے ہیں جس کی اخلاق اچھے. اس کے بعد کا لفظ ذرا ڈرنے کا ہے، سب سے دور کون رہے گا نبی کے قیامت کے روز؟ اور اس سے بڑا لفظ، ڈرو اس لفظ پر، ڈرو، اللہ کے رسول جس سے نفرت کریں گے قیامت میں. اللہ کے نبی جس انسان سے قیامت کے روز نفرت کریں گے، بغض رکھیں گے، وہ آدمی کون ہے؟ حدیث میں پڑھتا ہوں تمہارے سامنے، وَإِنَّ أَبْغَضَكُمْ إِلَيَّ وَأَبْعَدَكُمْ مِنِّي مَجْلِسًا، سب سے زیادہ نفرت کے لائق نبی جس سے نفرت کر رہے ہیں اور سب سے دور جسے نبی کریں گے ہٹو یہاں سے قیامت کے روز، کون ہے؟ تین نام نبی نے لیے. کتنے؟ اللہ کے رسول نے تین نام لیے، تینوں اخلاق برے اخلاق کے اندر آتے ہیں. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. الثرثارون، المتشدقون، المتفیحقون. نبی نے تین نام لیے، اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. جی ہاں، میں سمجھتا ہوں سرسارون اس کا معنی ہماری سمجھ میں نہیں آیا ہے، کسے بولتے ہیں؟ غور سے سنو، الذی یکثر الکلام فی المجلس، جو مجلس میں سب سے زیادہ بات کرتا ہے، کسی اور کو بات کرنے نہیں دیتا. چار آدمی بیٹھے ہیں بات کرنے کے لیے، کسی کو بولنے نہیں دیتا، کوئی بھی بولتا ہے اپنی بات کو اس کے اوپر رکھتا ہے، دباتا ہے باتوں کو، اپنے اندر ایک قسم کا تکبر رکھتا ہے. جی ہاں، سامنے والے کو کبھی بولنے کا موقع، میں نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے، اسے بولتے سرسارون. کیا بولتے ہیں؟ اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، قیامت کے روز دھتکاریں گے نبی تمہیں، اللہ کے رسول نفرت کریں گے تم سے جو اس قسم کا ایٹیٹیوڈ رکھتے ہیں، سامنے والے کو بولنے کا موقع ہی نہیں دیتے. جی ہاں، بلکہ میرے رسول تو ایسے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، عتبہ آیا تھا نبی کو بولنے کے لیے، بات کرنے کے لیے، آپ کو لڑکی چاہیے ہم لڑکی دے دیں گے، آپ کو سرداری چاہیے ہم سرداری دے دیں گے، آپ کو اگر کوئی بیماری ہے ہم علاج بھی کروا دیں گے. حدیث میں آتا ہے دونوں ہاتھ پیچھے لے کر ساری توجہ کے ساتھ عتبہ کی بات سن رہے تھے، یہ نبی کی عادت، جب کوئی بات کرتا نا تو پوری توجہ سے سنتے،
بیچ میں نہیں کاٹتے بات کو، کبھی اللہ کے رسول بیچ میں بات کو نہیں کاٹتے، سامنے والے کے اوپر ڈومینیٹ نہیں ہوتے بیچ میں۔ آج کے جتنے بھی یہ لوگ اینکر لوگ کراتے ہیں، یہ نیوز چینل والے، یہ مرغا لڑانے کی طرح جو لڑاتے ہیں، کسی زمانے میں مرغے کو لڑایا کرتے تھے، پھر بکرے کو لڑایا کرتے تھے، آج اس طریقے سے کچھ بکرے اور مرغوں کو لے کر یہ نیوز چینلوں میں بیٹھ کے لڑاتے ہیں، سامنے والے کو بولنے کا موقع ہی نہیں دیتے۔ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، جو مجلس میں بیٹھ کر سامنے والے کو بولنے کا موقع نہ دے، قیامت کے روز میرے سے دور رہے گا وہ۔ اللہ کے لیے آئندہ خیال رکھو اس بات کا، آئندہ یہ حدیث اگر کوئی بہت بولتا ہے اس کے سامنے یہ حدیث پیش کرو۔ دوسری بات جی، ڈرو اللہ سے۔ المتشدقون، نبی نے کہا یہ آدمی اخلاق میں خراب بھی ہے اور میرے سے دور رہے گا، میں نفرت کروں گا اس آدمی سے۔ کون ایسی زبان میں بات کرتا ہے جو سامنے والے کی سمجھ میں نہ آئے؟ اللہ اکبر، ایسی زبان میں بات کرتا ہے جو سامنے والے کی سمجھ میں نہیں آئے۔ اس حدیث کو سمجھنے کے لیے میں ابن عثیمین رحمہ اللہ کا درس سنا، میں شیخ کا سارا درس سنا اس حدیث پر۔ شیخ یہ کہتے ہیں، عرب کے تھے نا وہ، اگر کسی کو عربی زبان نہیں آتی ہے اس کے سامنے عربی میں دو آدمی بات مت کرو، اسے تکلیف ہوگی۔ اے انگریزی بولنے والوں، اللہ تمہاری انگریزی بولنے میں ترقی عطا فرمائے، میری دعا ہے، میری دعا ہے اللہ تمہیں دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، مگر اس زبان پہ اکڑو نہیں، اس زبان پہ تکبر نہ کرو۔ ایسا نہ سمجھو کہ اسے انگریزی بولنی نہیں آتی ہے اس لیے یہ کچھ بھی نہیں ہے، انلٹریٹ ہے، جاہل ہے۔ ایسا سمجھنے والوں سنو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں کہاں رکھیں گے قیامت کے روز؟ اکڑو نہیں زبانوں پر۔ جی ہاں، ان کا پروننسیشن اچھا نہیں، اس کا پروننسیشن اچھا ہے، یہ کیسے بات کرتا ہے؟ نبی نے کہا جو باتوں پہ زبانوں پہ اکڑتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے روز دور رکھیں گے، اچھے اخلاق نہیں ہیں۔ اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تیسرا لفظ، صحابہ نے خود اللہ کے رسول سے کہا، اللہ کے رسول یہ دو تو سمجھ میں آ گئے، تیسرا لفظ ہمیں سمجھ میں نہیں آیا، ومل متفیحقن۔ اے اللہ کے نبی، متفیحق کسے کہتے ہیں؟ میں نے اتنی اہمیت سے نبی کی حدیث کو نبی کے ہی انداز میں بولا ہے، میں سمجھے آپ میری بات، آپ میری بات سمجھے۔ کچھ لوگوں کو یہ اعتراض ہوتا ہوگا، مائک بھی ہے، چیخاں گئی کو مارتی ان پر۔ جی ہاں، میرے رسول جمعہ کا خطبہ ایسے ہی دیتے تھے، جمعہ کا خطبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی دیتے تھے۔ مسلم کی حدیث ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا خطب، جب نبی خطبہ دیتے تھے، اعلی صوتہ، آواز اونچی کرتے، واشتد غضبہ، زیادہ غصہ کرتے، وحمرت عیناہ، آنکھیں لال کر لیتے، کأنہ منذر جیش، ایک کمانڈر جو ہوتا ہے فوج کا ویسا جمعہ دیا کرتے تھے۔ میں وہی نقل کر رہا ہوں، میں میرے رسول کی نقل کر رہا ہوں، اور کسی کی بھی، میرے ہیرو میرے رسول ہیں، جمعہ دینے میں، جمعہ دینے میں بھی میرے رسول میرے ہیرو ہیں۔ اگر یہ حدیث نہیں آتی تو میں ایسا جمعہ نہیں دیتا۔ نبی کی حدیث نبی کے انداز میں بولا ہوں تمہارے سامنے۔ تیسرا لفظ، والمتفیحقون، صحابہ نے کہا ہماری سمجھ میں نہیں آیا اللہ کے نبی، یہ صحابہ کی سنت ہے میرے بھائیوں، اگر کوئی لفظ نبی کا سمجھ میں نہیں آتا تو سوال کر لیتے۔ جی ہاں، مجھے افسوس ہوتا ہے، پورا جمعہ آپ سو کے جاتے ہیں اٹھ کر، پورا جمعہ سمجھ میں نہیں آتا اور آپ کو افسوس بھی نہیں ہوتا، ایک حدیث کا ایک لفظ صحابہ کو سمجھ میں نہیں آتا، صحابہ سمجھنے کی کوشش کرتے، سوال کرتے ہیں، اور ہمارے بھائیوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو چست بنائے، جمعہ سن کر عمل کرنے والا بنائے۔ تیسرا لفظ سن لو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا معنی بیان کیا، المتفیحقون کا معنی ہے المتکبرون، جن کے اندر تکبر ہوتا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دور رہیں گے۔ تکبر پر پورا جمعہ میں انشاءاللہ دوں گا کسی اور موقع پر، آج ایک لفظ سن لیجئے، لا يدخل الجنہ، وہ آدمی جنت میں نہیں جائے گا جس کے سینے میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہے۔ لا يدخل الجنہ من كان في قلبه مثقال حبة من كبر، رائی کا دانا، جاؤ دیکھو، خریدو دکان سے رائی کا دانا، بار بار حدیث میں یہ لفظ آتا ہے رائی کا دانا، اس رائی کے دانے کو سامنے رکھ کر دیکھو، اتنا بھی تکبر اگر کسی کے سینے میں ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ اللہ ہمیں کبر سے خالی زندگی عطا فرمائے،
اللہ حسن اخلاق کی زندگی عطا فرمائے. معزز دوستوں, بہت ساری حدیثیں میں نے نوٹ کی ہیں. ایک حدیث نبی کریم حسن اخلاق کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا. سبحان اللہ, سوال یہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ جنت میں لے جانے والا عمل کون سا ہے, کیا کریں گے؟ سب سے زیادہ, زیادہ نہیں, سب سے زیادہ جنت میں جانے والے اعمال کیا ہیں؟ سبحان اللہ. حدیث اس طریقے سے ہے, ترمذی کی حدیث ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن اکثر ما يدخل الناس الجنہ. کتنی بڑی بات ہے, اللہ یہ چیزوں کو ہمیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, سب سے زیادہ لوگوں کو جنت میں کون سی چیز لے کر جائے؟ جواب دیکھو جی, غور سے سنو جواب کیا ہے. جواب میں نماز نہیں ہے, جواب میں نماز نہیں ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ نماز کی اہمیت نہیں ہے. جواب میں اللہ کے نبی نے دو نام لیے, دو چیزیں ہیں سب سے زیادہ, یہ دو چیزیں ہیں آدمی کو جنت میں لے کر جائیں گی انشاءاللہ تعالی. وہ جواب سن لیں. پہلی چیز کیا ہے؟ فقال تقوى اللہ, اللہ کا تقوی ہے. اللہ ہمیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. دوسری چیز وحسن الخلق, اچھے اخلاق ہیں. اچھے اخلاق یہ جنت میں لے جانے والے اعمال ہیں. سبحان اللہ, یہ بھی اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, ترازو جب تولا جائے گا نا انشاءاللہ, نام اعمال کا, ہم سب کا ترازو انشاءاللہ تولا جائے گا. نبی کا لفظ کتنا اچھا ہے, دیکھو حسن اخلاق سے زیادہ وزنی چیز ترازو میں کوئی نہیں ہوگی. ترازو میں, نام اعمال کے ترازو میں اچھے اخلاق سے زیادہ وزن اور کسی چیز کا نہیں رہے گا. اللہ ہمیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. ایک اور حدیث ہے, سبحان اللہ, آپ کو ایک آفر دے رہا ہوں. کیا دے رہا ہوں؟ اس کے بعد میں تھوڑی باتیں بول کر جمعہ ختم کر لوں گا انشاءاللہ. آفر دے رہا ہوں. کس کا آفر معلوم؟ بنگلور میں فری گھر کا. کس کا جی؟ سب خوش ہو گئے, دیکھو سونے والا بھی اٹھ رہا ہے اب. جی ہاں, بنگلور میں, جی ہاں, اگر کوئی کھڑے ہو کر تمہیں جمعہ میں آفر دے دے, آپ کو فری گھر. گھر تو چھوڑو میرے بھائی, سبحان اللہ, اگر یہ کچھ روپیوں کا بھی آفر دے دے تو کیا حالت ہوگی ہماری. اللہ کے رسول ایک آفر دے رہے ہیں تم کو. اللہ کے رسول ابو داؤد کی ایک حدیث میں ایک آفر دے رہے ہیں. آفر کیا ہے؟ جنت میں گھر کا آفر. کس کا؟ اور آفر دینے کا انداز کیسا ہے؟ انا زعیم, نبی کا لفظ, انا زعیم, میں گارنٹی دیتا ہوں. اللہ اکبر. آپ جاتے نہیں بینک میں, لینا دینا حرام ہے, مگر لوگ گارنٹی کے لیے جاتے نہیں. میں گارنٹی دیتا ہوں اس لڑکے کی, آپ شادی کر کے دے دو. حضرت میں میری بچی کا نکاح کرنا چاہتا ہوں, آپ گارنٹی؟ ہاں جی میں گارنٹی دیتا ہوں. اتنا لفظ عربی کا ہے. انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ, جنت کے کنارے ایک گھر کی میں گارنٹی دیتا ہوں. اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں. کسے چاہیے گھر؟ مجھے بھی چاہیے اور آپ کو بھی چاہیے انشاءاللہ, ہر مسلمان کو چاہیے. اسی کے لیے تو جھگڑے ہیں, مرڈر ہو رہے ہیں, کیا قتل ہو رہا ہے. انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ, کس کے لیے؟ کس کے لیے؟ لمن ترک المراء وان کان محقا. یہ ہے اچھے اخلاق, حق پر ہوتے ہوئے جو جھگڑا نہیں کرتا. حق پر ہوتے ہوئے, حق پر ہوتے ہوئے, سنو غور سے, باہر والوں سے ہی نہیں کرنا تو ماں باپ سے بالکل نہیں کرنا. حق پر ہوتے ہوئے جو جھگڑا نہیں کرتا, میں حق پر ہوں, میرے پاس حدیث ہے, پھر بھی میں جھگڑا نہیں کروں گا, اس لیے کہ مجھے جنت میں گھر چاہیے, مجھے جنت میں گھر چاہیے انشاءاللہ. دوسری چیز, انا زعیم ببیت فی وسط الجنہ, جنت کے بیچ میں میں ایک گھر دلاؤں گا. نبی کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کس کے لیے؟ اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے دی. جمعہ تو بہت سنتے ہیں. لمن ترک ال کذب وان کان مازحا, جو مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولتا. اللہ اکبر, کس کو ملے گا جنت میں بیچ میں گھر؟ جو مذاق میں بھی, نبی کا لفظ ہے یہ, مذاق میں بھی کبھی جھوٹ نہیں بولتا. یہاں تو صبح شام جھوٹ چل رہا ہے. دو ہو گئے, جمعہ کا وقت ہو چکا ہے. تیسرا, نبی نے کہا سب سے ٹاپ جنت میں, اعلی جنت الفردوس جہاں ہے, سب سے اوپر جنت میں میں ایک گھر کی گارنٹی دیتا ہوں. جی ہاں, اگر حاصل کرنا نا یہاں, کیا یہ پرماننٹ نہیں ہے. گھر بناتے بناتے 40-50 سال تو ویسے ہی ہو جاتے ہیں, پھر ہم 10 سال رہے, 5 سال رہے, 20 سال رہے, یہ دوسروں کا ہے, ہمارا کہاں ہے, ہمارا کہاں ہوتا ہے. یہ اصل گھر ہے, پرماننٹ ریسیڈنس. لکھتے نہیں گھر کے باہر, پرماننٹ ریسیڈنس چاہیے تو وہاں ملے گی.
اور وہ بھی اوپر ملے گی سب سے اوپر سب سے اعلیٰ ملے گی لینڈ مارک آپ بولتے نہیں کیا بولتے ہیں لینڈ مارک سب سے اوپر کسے ملے گی حدیث کا لفظ سن لو انا زعیم ببیت فی اعلی الجنہ جنت میں سب سے اوپر میں گارنٹی دیتا ہوں یہ گھر کی لمن حسن خلقو جس کے اخلاق اچھے ہیں اللہ اکبر جس کے اخلاق اچھے ہیں آخری میں بات ختم کرنے سے پہلے پہلے اتنی باتیں میں نے اچھے اخلاق کی فضیلت میں تمہارے سامنے رکھی ہیں سوال یہ ہے اچھے اخلاق بولتے کسے ہیں اچھے اخلاق بولتے کسے ہیں اور کیا کریں گے تو ہمارے اخلاق اچھے ہوں گے یہ پانچ منٹ جو میرے جمعہ کے رہ گئے ہیں اس میں بول کر بات ختم کر لیتا ہوں انشاءاللہ اچھے اخلاق ساری اچھائیاں اچھے اخلاق میں ہیں نرم گفتگو اچھے اخلاق میں ہے تکبر کا نہیں ہونا اچھے اخلاق میں ہے لوگوں کو اپنے مال میں سے سخاوت کرنا اچھے اخلاق میں سے ہے ساری چیزیں لیکن شیخ البانی شیخ ابن عثیمین شیخ بن باز رحمہم اللہ وہ کہتے ہیں وہ اپنے علماء سے کہتے ہیں ان کے علماء نے کہا کن کے یہ علماء کے علماء نے کہا قال بعض اہل العلم بعض اہل علم کہتے اچھے اخلاق میں تین چیزیں بہت ضروری ہیں عربی میں انہوں نے ذکر کیا ہے کف الاذى بذل الندى طلاقۃ الوجه یہ تین چیزیں بہت ضروری ہیں اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے اور کیا کریں بس پہلی چیز ہے کف الاذى یاد رکھو جی اگر جنت میں سب سے ٹاپ پر گھر چاہیے قیامت میں رسول اللہ کے قریب مجلس چاہیے اللہ اور رسول کی محبت چاہیے آپ کو یہ کرنا پڑے گا آپ کی طرف سے کبھی کسی کو تکلیف نہ پہنچے اچھے اخلاق میں پہلی چیز یہ آپ کی زبان سے آپ کے حرکتوں سے آپ کے اعمال سے کبھی کسی کو تکلیف نہیں پہنچنا جی ہاں یاد رکھو اچھے سے اللہ اسی زندگی گزارنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے جی ہاں پیسے لے لیے ایک ہفتے کے لیے اور ایک سال گزر گیا ابھی تو پلٹ کر دیکھنے کا نام نہیں فون بھی نہیں اٹھاتے تکلیف تو دے رہے ہیں آپ نمازی ہیں روزے دار ہیں کیا فائدہ ہے اللہ کے رسول سے پوچھا گیا صلی اللہ علیہ وسلم ایک عورت ہے تہجد پڑھتی ہے صبح میں ہر دن روزہ رکھتی ہے نفل روزہ رکھتی ہے صدقہ و خیرات کرتی ہے مگر اللہ کے نبی اس سے دوسروں کو تکلیف پہنچتی ہے آپ اس عورت کے بارے میں کیا کہیں گے بخاری کی حدیث ہے تصلی اللیل تقوم اللیل وتصوم النہار وتفعل وتتصدق اللہ کے رسول نے کہا لا خیر فیہا یہ نبی کا جواب ہے اس عورت میں کوئی خیر نہیں ہے اور وہ جہنمی عورت ہے وہ جہنمی عورت نماز بھی ہو روزہ بھی ہو زکات بھی ہو سب ہو اخلاق اچھے نہیں ہیں کچھ کام نہیں آئے گا میرے بھائی کچھ کام نہیں ہے ہاں الٹا ہے اگر اتنی نمازیں نہیں اتنے روزے نہیں اخلاق اچھے ہیں پھر بھی اللہ ان کا درجہ ہمیں دے دے گا صحیح حدیث ہے بے شک مسلمان اچھے اخلاق سے تہجد گزار اور نفل روزہ رکھنے والے کا درجہ اللہ دے دیتا ہے پہلی چیز دوسری چیز سبحان اللہ بدل الندا اللہ نے اگر آپ کو دیا ہے یاد رکھو اللہ نے آپ کو دیا ہے آپ کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں پڑوسی کا حق ادا کرو غریبوں کا حق ادا کرو سبحان اللہ آپ اگر 5 کلو گوشت خریدتے ہیں اس میں اگر 4 کلو اپنے لیے رکھتے ہیں آتے آتے راستے میں 1 کلو گوشت بانٹ کراؤ جی ہاں 1 کلو گوشت کم کھاؤ گے تو صحت خراب نہیں ہو جائے گی دوسروں کو دو بانٹو دوسروں کو تقسیم کرو بدل الندا اور اس میں علماء کہتے ہیں علم بھی بانٹو کیا کرو صرف مال نہیں بانٹنا کیا بانٹنا ہے علم بھی بانٹنا کیسے علم کو بانٹیں گے آپ علم کو کیسے بانٹیں گے اگر اللہ نے مجھے قرآن پڑھنے کی صلاحیت دی ہے اور میرے پاس وقت ہے کوئی قرآن پڑھنا چاہتا ہے پڑھا دو قرآن اسے علم بانٹو آپ میں سے کسی کو اللہ تعالیٰ نے میتھ سائنس اس کی کوئی صلاحیت دی ہے کل اللہ کے نبی کے قریب رہنے کے لیے آج اس علم کو بانٹو بچوں کو پڑھاؤ اور صرف پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا اچھے اخلاق بھی ایک چیز ہوتی ہے علم بانٹنا یہ دوسری چیز تیسری چیز میرے بھائی طلاقۃ الوجہ کسی سے بھی ملاقات کرو اکڑ کے نہیں کرو چہرے کے اوپر خوشی رکھو چہرہ مسکراہٹ ہی چہرے سے ملاقات کرو کبھی اکڑاہٹ کے ساتھ چہرہ دیکھ کے ملاقات کرو ملاقات ادھر ہو رہی ہو اور چہرہ ادھر ہو کبھی نہیں کہا یہ تین چیزیں اچھے اخلاق میں بہت آگے ہیں میرے بھائیوں اس میں سے ایک چیز اللہ کے راستے میں خرچ کرنا بھی ہے دو اعلانات کے ساتھ اس جمعہ کو میں ختم کر دوں انشاءاللہ تبارک و تعالی پہلا اعلان یہ ہے اس مسجد کے لیے میں اعلان کر رہا ہوں اگر اللہ نے آپ کو نوازا ہے
اللہ نے آپ کو دیا ہے، اللہ کے اس گھر کو بھی آپ دیجئے انشاءاللہ تعالی. اس کے کچھ اخراجات ہیں، ہر مہینہ کچھ ہزار اس میں کمی ہو رہی ہے، اور اللہ کے جو اہل خیر حضرات ہیں وہ ماشاءاللہ دے رہے ہیں. اللہ ان کی دنیاوی اور اخروی تکلیفوں کو اللہ دور فرمائے. ایک طریقہ اہل مسجد نے بنایا ہے، طریقہ یہ ہے اگر آپ میں سے کوئی ہر مہینہ کچھ بھی اماؤنٹ لا کر اللہ کے اس گھر کو دینا چاہتا ہے، 100 روپے 200 روپے اس کی طاقت کے مطابق، یا سال میں ایک مرتبہ دینا چاہتا ہے، یہ ذمہ داران موجود ہیں، آپ اپنا نام ان کے پاس لکھا دیجئے، اللہ کے اس گھر کا تعاون کیجئے. پہلی بات ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تعاون کرنے والے یا نہ کرنے والے سب کی اللہ تکلیفوں کو دور فرمائے. اور اسی طریقے سے جب میں جمعہ کو آ رہا تھا، اس مسجد کی بھی مسلیہ، مسجد رحمانی کی بھی مسلیہ، اور مساجد کی بھی مسلیہ، نفیسہ بیگم ان کا نام ہے، کینسر کی بیماری ان کو ہو گئی ہے، ابھی قریب میں معلوم ہوا ہے، کیمو ان کا چل رہا ہے، انہوں نے مجھے آنے سے پہلے دعا کی درخواست کی ہے. اللہ سے دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو شفا عاجلہ کامل عطا فرمائے. دل سے دعا کیجئے اللہ ان کو شفا عاجلہ کامل عطا فرمائے. مسجد رحمانی کے خاص مسلی ریاض اللہ بیک صاحب وینٹیلیٹر پر ہیں، زندگی اور موت کے بیچ میں ہیں، مکے سے ماشاءاللہ یہاں لا لیا گیا ہے. اللہ سے دعا کیجئے اللہ ان کو بھی شفا عاجلہ کامل عطا فرمائے. میں تو اللہ سے یہ دعا کرتا ہوں، اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کامل عطا فرمائے، اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کامل عطا فرمائے. میری دل سے یہ دعا ہے اللہ ہمارے اخلاق کو اچھے بنائے، اللہ ہماری اولاد کے اخلاق کو اچھے بنائے، اللہ ہماری نسل کے اخلاق کو اللہ اچھے بنائے، اللہ ہمیں حسن اخلاق والا بنائے. اللہ جو مجبور ہیں اللہ ان کی مجبوریوں کو دور فرمائے، جو پریشان حال لوگ ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جن کے سر پہ قرض کا بوجھ ہے اللہ ان کو اتنی دولت دے کہ وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکے، جن کے سر پر ذمہ داریوں کا بوجھ ہے، بچیوں کی ذمہ داری، بہنوں کی ذمہ داری، اللہ انہیں اتنی صلاحیت اور طاقت عطا فرمائے وہ اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش ہو سکیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مسلمان کو توحید کی دولت عطا فرمائے، اللہ ہر مسلمان کو اتباع سنت کی دولت عطا فرمائے، اللہ ہر مسلمان کو شرک سے بچائے، اللہ ہر مسلمان کو قبر پرستی سے بچائے، اللہ ہر مسلمان کو بدعت سے بچائے، اللہ ہر مسلمان کو اور ہم میں سے ہر ایک کو اللہ ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم.